Assalamu alaikum, my dear students. I hope you all are fine. Dear students, today we will study the second part of this very story, Rustam and Sohrab. The first part of this very story we have studied yesterday. So today we will continue to study the same story, the second part of this very story. So dear students, so listen carefully. Open your textbook at page number 101. सो डियर स्टूडेंट्स, कल हमने यहाँ तक पढ़ा था कि जब इस तानिमा ने अपने बेटे को क्या नाम रखा था, सोहरब। यहाँ तक हमने कल पढ़ा था कि वो अपने दिमाग में उसको खौफ लगा कि अगर मैं रुस्तम को ये बताऊं कि ये बेटा पैदा हुआ है तो वो इसको साथ ले जाएगा और अब इसको जंगी जुनून में इसकी तरबियत करेगा, तो फिर ये वैसा ही इसको फिर वही मतलब ये जंगी जुनून इसको सवार होगा, तो फिर ये भी जंग लड़ने की तरफ ज़्यादा इसकी तवज्जो होगी और ये उसी की तरफ अपनी ये जो है अपनी सारी क़ुव्वत, अपनी सारी मतलब ट्रेड्स जो है उसी की तरफ लगाएगा, जंग की तरफ, तलवार जंग की तरफ या बाकी जो जंग वहाँ पर लड़ी जाती थी उस टाइम। तो उसने क्या किया फिर उस टाइम, उसने फिर अपने मतलब हस्बैंड को क्या बताया, उसने बोला कि ये जो बेटा नहीं बच्ची पैदा हुई, लड़की पैदा हुई है, ठीक है। तो फिर इसने जब ये बच्चा जब ये जो लड़का इसको पैदा हुआ तानिमा को, तो ये बड़ा खूबसूरत बना, बड़ा बहादुर बना। लेकिन रुस्तम जो वहाँ पे नहीं था, वो फ़ौज में गया था फिर से, जब उसको वहाँ पे बुलाया गया था फ़ौज में वापसी के लिए, तो उसके बगैर, अपनी डैडी के बगैर, इसमें उसके वो जो जीन्स थे, फादर के जो जीन्स थे इसमें, जैसे कि होता है, तो जैसा बाप वैसा बेटा, तो इसी तरह इसमें भी वो जीन्स थे, ये इसी तरफ मशहूर हो गया, तलवारबाजी में ज़बरदस्त मशहूर हो गया। और काफ़ी सारे इस जहाँ पे रहता है उसके बहुत सारे मील, इसके इर्द गिर्द बहुत सारे माइल्स जो थे, वहाँ पे इसके साथ कोई तलवारबाजी नहीं कर सकता था, इसके साथ कोई किसी को लड़ने की ताकत नहीं थी। तो फिर क्या हो जाता है, आज हम पढ़ेंगे उसका सेकंड पार्ट। One day there came to that country a young warrior who had fight in distant lands. तो एक दिन क्या हुआ, एक दिन उस मुल्क में एक नौजवान जंगजू आया, जो दूर दराज मुल्कों में, जो बहुत सारे मुल्क में, यानी दूर दराज मुल्कों में वो लड़ चुका था वो जवान। He challenged Sohrab to single fight. उसने क्या काम किया, उसने सोहरब जो है उसने उसको ललकारा, उसने सोहरब को इनफरादी जंग के लिए ललकारा। उसने उसको कहा कि आप मेरे साथ मुकाबला करो, मगर इनफरादी मुकाबला, आप मेरे साथ कुश्ती करो। सोहरब रेडिली एग्री टू फाइट विथ हिम। सोहरब ने क्या किया, सोहरब एग्री हो गया, सोहरब जंग लड़ने के लिए तैयार हो गया उसी वक्त सोहरब उस वक्त जंग लड़ने के लिए उसके साथ तैयार हो गया, उस जवान के साथ जो वहाँ पे आया था। यानी उसने बहुत सारी जगहों पे, बहुत सारे मुल्क में, बहुत सारी जगहों पे उसने कुश्ती की थी, जंग लड़ी थी। ये जो जंगजू था ज़बरदस्त मशहूर था। तो अब यहाँ पे आता, अब सोहरब को क्या था कि आप मेरे साथ इनफरादी जंग करो, आप मेरे साथ इनफरादी कुश्ती करो। तो सोहरब उसी वक्त तैयार हो गया। एज दे वायर गेटिंग रेडी फॉर द कम्बैट, जो ही ये तैयार हो गए थे, जो ही अब ये लड़ने की तैयारी कर रहे थे, अब ये लड़ने की तैयारी कर रहे थे। कौन कौन करता था तैयारी, एक तरफ से सोहरब और दूसरी साइड से वो जवान जो वहाँ पे आया था, दूसरे मुल्क से वहाँ पे आया था, जिसने बहुत सारी जंग लड़ी थी। अब वहाँ आया था सोहरब के इलाके में। तो उसने उसे कहा, सोहरब ने उस वक्त रेडी हो गया, अब ये जंग लड़ने की तैयारी कर रहे थे। द यंग सोल्जर सेड टू द सोहरब, तो जो यंग सोल्जर उसने क्या कहा सोहरब से, बिफोर वी फाइट, इससे पहले कि हम अपनी लड़ाई जो है ये शुरू करें, टेल मी योर पेरेंटेज, मुझे अपने ख़ानदान के बारे में बताओ, आप मुझे अपने बाप दादा के बारे में मुझे बताओ, आप किस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हो, ठीक है, अपनी ज़ात के बारे में मुझे बताओ। आई डोंट फाइट इन सिंगल कम्बैट विथ एनी वन हु इज़ लो बर्थ। क्या उसने यहाँ पे ज़बरदस्त ध्यान रखिएगा, मैं किसी ऐसे आदमी से इनफरादी जंग नहीं लड़ता हूँ। ये जो जवान वहाँ पे आया था, इसने सोहरब से क्या कहा, मैं उस आदमी के साथ इनफरादी जंग नहीं लड़ सकता हूँ, या मैं उसके साथ जंग नहीं लड़ता हूँ, उस आदमी के साथ जो नीच ख़ानदान का हो, जो नीच ज़ात को। आप तभी उसने से कहा कि आप मुझे अपनी पेरेंटेज के बारे में, अपने ख़ानदान के बारे में मुझे बताओ। द मैन हु हैड गैदर्ड राउंड लुक्ड एट सोहरब, जो वहाँ पे आए थे लोग, अब जो तमाशाई वहाँ पे आए थे, पहले आज भी जैसे कि वो वहाँ पे WWE जब खेलते हैं तो बहुत सारे तमाशाई होते हैं, जैसे वो कुश्ती लड़ते हैं, इस तरह बहुत उस ज़माने में भी जैसे
کوئی مطلب لڑائی لڑی جاتی تھی یا کشتی لڑی جاتی تھی تو اس ٹائم وہاں پہ بہت سارے تماشائی بھی جمع ہوا کرتے تھے. تو اسی طرح اس ٹائم بھی وہاں پہ جب جنگ کی تیاری میں لگے تھے تو اس ٹائم وہاں پہ بہت سارے لوگ جمع ہوئے. دا مین ہو گیدرڈ راؤنڈ لکڈ ایٹ سورب. اب جب اس نے اس کو ایسے کہا پہلے اپنے خاندان کے بتاؤ اپنی ذات کے بارے میں بتاؤ تو وہ اب کس کی طرف دیکھنے لگے؟ سہراب کی طرف, کیونکہ سہراب کی انٹروڈکشن وہاں پہ نہیں تھی. اس کا جو باپ دادا تھا اس کی ماں نے اس کو اس کے بارے میں نہیں بتایا تھا. ٹھیک ہے. نن نیو ایگزیکٹلی ہو سہراب's فادر واز. وہاں پہ چونکہ اس نے اپنا جو تعارف ہے اس کی ماں نے چھپایا رکھا تھا تبھی اس کی وجہ سے وہاں پہ اس کو سب لوگ نہیں جانتے تھے. ٹھیک ہے. تو سہراب who did not know the secret of his birth. یہ جو سہراب ہے اس کو اپنی یہ جو برتھ ہے اس کا جو سیکرٹ ہے اس کو اپنی پیدائش جو ہے اس کا راز وہ نہیں جانتا تھا. ٹھیک ہے. hung his head in shame. اس کو زبردست مایوسی ہو, شرم و حیا سے جھک گیا, شرم کے مارے وہ جھک گیا. we shall meet at dawn tomorrow, he said to his opponent and went away. اس نے کیا پھر کہا جب اس کا تعارف وہاں پہ سب کو نہیں تھا, اس کو خود سورب کو خود بھی پتہ نہیں تھا, اپنے ڈیڈی کا اپنے خاندان کا تعارف اس کو نہیں پتہ تھا. تو جب اس نے کہا جو جنگ واریر وہاں پہ آیا تھا تو یہ شرم کے مارے جھک گئے, اور لوگ جو تھے ان کو بھی اس کا تعارف نہیں تھا تو وہ بھی اس کی طرف بڑے عجیب انداز میں دیکھنے لگے. تو سہراب کو زبردست مایوسی ہوئی. تو اس نے پھر کیا کام کیا؟ وی شل میٹ ڈاؤن ٹمارو. اس نے اسے کہا جو جنگ واریر وہاں پہ آیا تھا اس نے اسے کہا تھا کہ ہم کل ملیں گے, ہم صبح ملیں گے, صبح ہم جنگ لڑیں گے, صبح میں آپ کو بتاؤں گا, صبح ہم جنگ بھی کریں گے. ٹھیک ہے, صبح ہم کشتی بھی کریں گے. تو ہی سیٹ ہز اپوننٹ اینڈ وینٹ. اس نے اس سے کہا اپنے مد مقابل جو اس کے ساتھ آیا, اس کے پاس آیا تھا وہ جوان لڑنے کی کشتی لڑنے, اس نے اسے کہا کہ ہم چلو آپ صبح ملتے ہیں. ٹھیک ہے. He hurried home straightway and said to his mother, you have hidden from me the name of my father all these years. Unless you tell me at once who my father is, you will see my head. Then he told his mother what the young soldier had said. تو جو ہی اس نے سولجر سے کہا, اس وریئر سے کہا کہ ہم صبح لڑیں گے, تو اس سے کہا تو پھر اچانک جلدی وہاں سے یہ پھر چلا آیا, جلدی وہاں سے سیدھا گھر چلا آیا. اسٹریٹ وے ہریڈ ہوم, وہ جلدی گھر کی طرف روانہ ہو گیا, جلدی گھر کی طرف چلا آیا. اور وہاں پہ کیا اپنی والد محترمہ سے پوچھا. سیڈ ٹو ہز مدر, کیا کہا؟ یو ہیو ہڈن فرام می دا نیم آف مائی فادر. آپ نے اتنے برسوں سے مجھ سے میرے والد محترم کا نام چھپایا ہے. آپ نے مجھ سے اتنے سال میرے والد محترم کا نام چھپایا ہے. unless you tell me at once who my father is. اگر تم مجھے یہ نہیں بتاؤ گی اگر آج تم مجھے اپنے والد محترم کا تعارف نہیں کرو گے, اس کا نام نہیں بتاؤ گے میرا والد کون ہے, تو میں who my father is, you will see my head. تم مجھے مرا ہوا یہاں پاؤ گے, تم مجھے مرا ہوا پاؤ گی. کس سے کہتا ہے؟ سورب کہتا ہے اپنی ماں سے. یعنی اگر آج آپ نے مجھے اپنے ڈیڈی کا تعارف نہیں کرا, مجھے اپنے خاندان کے بارے میں نہیں بتایا, تو آپ میرا سر یہاں دیکھو گے, تو مجھے یہاں آپ مردہ پاؤ گے. دین ہی ٹولڈ ہز مدر what the young soldier had said. تو پھر اس نے اپنی والد محترمہ کو بتایا, اپنی والدہ کو بتایا کہ اس نوجوان فوجی نے, اس نوجوان جنگجو نے, اس نوجوان لڑاکو نے, اس نوجوان کشتی باز نے مجھے کیا کہا. ٹھیک ہے. I have had reason to hide the name of your father from you, my son, but will tell you his name now, said Tanima. You are the son of the great Rustam, the shield of Persia. دیکھو اب جب اس کے بیٹے نے, سورب نے اپنی ماں کو, اپنی والد محترمہ کو مجبور کیا, تو والد محترمہ نے اس کو کیا میرے بیٹے میں تم سے تمہارے والد کا نام چھپانے کی وجہ وہ بھی بتاؤں گی. وہ جو وجہ تھی, I have had reason, یعنی مجھے اس میں یہاں پہ میں آپ کو کلیئرلی اس کی جو سمری وہ بتاؤں گا. I have had reason to hide the name. میرے پاس اس کا ریزن ہے, میرے پاس اس کی وجہ ہے کہ میں نے آپ سے اور آپ کے والد سے تمہارا نام جو ہے یہ کیوں چھپائے رکھا. میں نے آپ سے آپ کے والد محترم کا نام کیوں چھپائے رکھا, اس کا میرے پاس
اس کی میرے پاس ایک وجہ ہے. مائی سن یعنی یہ اس سے کہتا ہے اپنی والدہ اس سے کہتے ہیں میرے بیٹے میرے پاس اس کی وجہ ہے. میں آپ کو بتاؤں گی کہ میں نے آپ کو اپنے والد محترم کا نام کیوں نہیں بتایا. میں آپ کو بتاؤں گی اس کی وجہ کیا ہے. بٹ ول ٹیل یو دا نیم ناؤ تانیمہ لیکن آج میں آپ کو اس کا نام اپنے ڈیڈی کا نام بتاؤں گی. ٹھیک ہے. یو آر دا سن آف گریٹ رستم دا شیلڈ آف پرشا. تو اسی اسنا اسے کہتی ہے تانیمہ اسے کہتی ہے کہ تم فارس کی ڈال جسے فارس کی ڈال کہتے ہیں شیلڈ آف پرشا یعنی ایران کی ڈھال جسے کہتے ہیں تم. اس کا نام تھا رستم. کیا نام تھا؟ دا گریٹ رستم. عظیم رستم جو تھے. دا گریٹ رستم جو بڑے جس کی دھوم دھام تھی وہاں پہ کہاں پرشا میں. آپ اس کے بیٹے ہو. جب وین دا سورب ہرڈ دیز ورڈز جب ہی یہ سورب نے یہ یہاں پہ میں آپ کو یہ پھر سے بتاؤں گا. جب سورب نے اسے کہا اسے زبردست مایوسی کا اظہار کیا اپنی ماں کو آپ نے مجھے کیوں نہیں بتایا. تو پھر اس کی ماں جو تھی وہ مجبور ہو گئی. اس نے اسے کہا کہ بیٹے میرے پاس ایک وجہ ہے. میں نے کیوں آپ کو اپنے ڈیڈی کا نام کیوں نہیں بتایا. تو پھر اس ٹائم لیکن آج میں بتاؤں گی پھر اس کیا کہا. تو میں ایک جو اسے فارس کی ڈال کے تھے آپ اس عظیم ہستی کے بیٹے تم رستم کے بیٹے ہو. تو جب ہی رستم نے یہ سنا جب ہی سورب نے یہ سنا وین سورب ہرڈ دیز ورڈز ہز ہارٹ واز فیلو وتھ پرائڈ. جب سورب نے یہ الفاظ سنے ماں کے اپنے یہ الفاظ سنے تو اس کا دل ناز سے بھر گیا. اٹ فلڈ وتھ پرائڈ. اس کا دل ناز سے بھر گیا. رستم آئی ایم دا سن آف رستم. کیا کہتا ہے علیہ. اوہ میں رستم کا بیٹا ہوں. اوہ وائی ڈیڈ یو ہائڈ دس فرام می آل دیز ایئرس. آپ نے مجھ سے اتنے سال یہ کیوں چھپائے رکھا. لیٹ می ناؤ گو اینڈ اناؤنس مائی فادرس نیم اینڈ فائٹ مائی چیلنجر. اب مجھے جانے دو اور اپنے والد کا نام اور مجھے اپنے والد کا نام جو ہے اس کا اعلان کرنے دو. اور مجھے اپنے والد کا نام کے نام کا اعلان کرنے دو. اور میں اس کو چیلنج کروں گا. اور مجھے اس چیلنجر سے جو فائٹر ہے اس سے مجھے اس کو چیلنج دینے دو. اور مجھے اس کو للکارنے دو. اب مجھے اس کے ساتھ لڑنے دو. مجھے اس کو للکارنے دو. کہتے ہیں سورب ماں سے. ٹھیک ہے. ایٹ دا ڈاؤن آف دا نیکسٹ ڈے سورب میٹ ہز چیلنجر ایٹ دا پلیس آف کمبیٹ. ایٹ دا ڈاؤن آف دا نیکسٹ ڈے دوسرے روز صبح سورب میٹ ہز چیلنجر. سورب اب اس کے پاس آیا. اس کے جو کشتی باز تھا جو دوسرے پاس تھا جنگجو تھا جو لڑاکو تھا اس کے پاس آیا. اب کل اس نے کہا تھا کہ صبح ملیں گے. اب آج آیا اس کے پاس. میٹ ہز چیلنجر ایٹ دا پلیس آف دا کمبیٹ. اس فیلڈ میں جو لڑائی کی جگہ تھی جو وہ جنگ کا میدان تھا. اینڈ اناؤنسڈ اور کیا کہا آئی ایم سورب. میں سورب ہوں. سن آف رستم دا شیلڈ آف پرشا. جو فارس کا جو ڈال تھا رستم دا گریٹ رستم. میں اس کا بیٹا ہوں. آئی ایکسیپٹ یور چیلنج. آر یو ریڈی ٹو فائٹ. تمہارا یہ جو چیلنج ہے آپ کا میں ایکسیپٹ کرتا ہوں. کیا تم لڑنے کے لیے تیار ہو. اب اس سے کہتا ہے کہ میں تمہاری جو آپ مجھے چیلنج دینے چاہتا ہوں میں یہ ایکسیپٹ کرنا چاہتا ہوں. کیا آپ فائٹ کرنے کے لیے ریڈی ہو. کس سے کہتا ہے؟ اس وریئر سے, اس جنگجو سے. ایٹ دا ویری ساؤنڈ آف رستمز نیم سوربز اپوننٹ لاسٹ کریج. جو ہی یہ جنگجو تھا جو یہ کشتی باز تھا جو ہی اس نے رستم کا نام سنا تو یہ زبردست یعنی اس کی جو کانفیڈنس تھی جو اس میں ہمت تھی جو اس میں حوصلہ تھا وہ ختم ہو جاتا ہے. ایٹ دا ویری ساؤنڈ آف دا رستم جو ہی اس نے رستم کا نام سنا سوربز اپوننٹ لاسٹ ہز کریج. اس کی وہ ہمت اس نے ساری کھو دی. ہی ہیسٹلی وڈرا ہز چیلنج. تو اس نے کیا اس نے اپنا نام جو تھا وہ واپس لیا. اس نے بولا کہ میں چیلنج نہیں دے میں اب اس قابل نہیں رہا کہ میں آپ کو چیلنج دے دوں گا. اس نے اپنا چیلنج واپس لیا. سچ واز دا فیئر دیٹ رستمز نیم انسپائرڈ. اتنا خوف تھا رستم کے نام کے ساتھ اس ٹائم. ٹھیک ہے. کیا ہوا. سورب ریٹرنڈ ہوم اینڈ سیٹ ہز مدر. سورب ہو گیا گھر واپس. اب جب وہاں پہ لڑائی نہیں لڑی گئی کیونکہ اس نے اپنا چیلنج واپس لیا جو فائٹر جو تھا. تو پھر کیا ہوا. اس کے بعد یہ سورب واپس آتا ہے اپنے گھر کی طرف. سیٹ ٹو ہز مدر. اپنی ماں سے کہتا ہے آئی مسٹ گو ان سرچ آف مائی فادر اینڈ فائنڈ ہم. مجھے اب نکلنا چاہیے اپنے ڈیڈی کی تلاش میں.
मुझे अपनी डैडी की तलाश में निकलना चाहिए, उसको ढूंढ के लाना चाहिए. आई शैल सेट आउट एट वंस. तो आई शैल सेट आउट एट वंस, मैं अभी चल पड़ता हूँ, आई शैल सेट आउट एट वंस, मैं अभी के अभी मैं यहाँ से चल पड़ता हूँ, अपनी डैडी की तलाश में निकल जाता हूँ. हिज मदर begged him not to go away leaving him. उसकी माँ ने उसको ज़बरदस्त यानी आहबरी, उसने उसको ज़बरदस्त मिन्नतें की, इल्तिजाएँ की कि मुझे यहाँ पे अकेला मत छोड़ो, लेकिन उसने नहीं माना. बट फाइंडिंग हिम डिटरमाइनेड टू गो, ही सेड, लेकिन उसने कहा लेकिन मैं किसी भी सूरत में अपने डैडी को ढूंढ के लाना चाहता हूँ और उससे मिलना चाहता हूँ. बट फाइंडिंग हिम डिटरमाइनेड टू गो, शी सेड, लेकिन उसने क्या देखा, जब इसने नहीं माना, उसने उससे ज़बरदस्त इल्जाई की, लेकिन उसने क्या अखज़ किया, उसने ये अखज़ किया कि नहीं, इसको सौरभ जो है किसी भी सूरत में यहाँ नहीं बैठेगा. बट फाइंड हिम डिटरमाइनेड टू गो, शी सेड, उसने उसको लगा कि ये नहीं, ये बिल्कुल नहीं मानेगा. हाउ विल यू, और क्या कहा, जब सौरभ ने बिल्कुल नहीं माना, कि उसने उसे कहा कि मैं किसी भी सूरत में रुस्तम को ढूंढने के लिए निकल जाता हूँ, अभी के निकल जाता हूँ. जब सौरभ ने उसकी बिल्कुल नहीं सुनी, उसे बोला कि उसने बिल्कुल ये किसी भी सूरत, उसने बोला अपनी माँ को कि मैं किसी भी सूरत में रुस्तम को ढूंढने के लिए निकल जाता हूँ. तो फिर क्या कहा उसकी मदर ने उसको, वालिद मोहतरमा ने उसे क्या कहा, हाउ विल यू एंड रुस्तम नो ईच अदर, आप दोनों एक दूसरे को किस तरह पहचान सकते हो. हाउ विल यू एंड रुस्तम नो ईच अदर, आप एक दूसरे को कहाँ जानते हो, आप तो एक दूसरे को नहीं जानते हो, तुम एक दूसरे को कैसे पहचानोगे. योर फादर लेफ्ट मी बिफोर यू वर बॉर्न, आपके डैडी ने मुझे उस वक़्त छोड़ा, तब आप पैदा ही नहीं हुए थे, आप उस टाइम पैदा ही नहीं हुए थे जब आपके डैडी ने मुझे यहाँ छोड़ दिया. जब आपका डैडी मुझे यहाँ पे छोड़ के चला गया तो उस टाइम आप पैदा ही नहीं हुए थे. बट सौरभ वॉज बेंट ऑन गोइंग, लेकिन सौरभ ने बिल्कुल तला हुआ था जाने के लिए, अपनी डैडी की तलाश में निकल जाने के लिए सौरभ तला हुआ था. तो क्या कहा, आई विल नॉट रिटर्न, मैं नहीं वापस आऊँगा, नहीं मैं जाऊँगा. ही सेड, उसने उसे कहा कि मैं जब तब तक वापस नहीं आऊँगा, अनलेस आई फाइंड माई फादर, तब तक मैं वापस नहीं आऊँगा जब तक मैं अपने डैडी को, अपने वालिद मोहतरम को ढूंढ के लाऊंगा, तब तक मैं वापस नहीं आऊँगा. ठीक है, तो द वेरी थर्ड पार्ट ऑफ दिस वेरी स्टोरी वी विल स्टडी इंशाल्लाह टुमारो. अंटिल, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, शुक्रिया.